अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं आहियां तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे अॼु जे प्रोग्राम में सभ खां पहिरीं मेरान टीवी ॾिसंदड़ ऐं ख़ासि तौर ते इस्लामाबाद टाइम जो हीउ प्रोग्राम ॾिसंदड़ उन्हनि खे साल 2022 जूं मुबारकबाद ॾींदासीं। ऐं अॼु जे प्रोग्राम में जंहिं महिमान शख़्सियत सां मौजूदु हूं तहरीक इंसाफ़ जी सीनियर अॻवान पार्लिमानी सेक्रेटरी गज़ारा सैफ़ी साहिबा सां गॾु मौजूदु आहिनि। उन्हनि सां बि तहरीक इंसाफ़ जी बिलख़ुसूस वफ़ाक़ी हुकूमत जी 1 साला कारकर्दगी जेकी साल 2021 में रही उन बाबति बि मालूम कंदासीं। मिनी बजट बि जेको हिकु अमल विझायो वियो उन जे हवाले सां कुझु मामलात ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं सिंध में तहरीक इंसाफ़ पंहिंजो कहिड़ो किरदारु अदा कयो आहे गज़ाला सैफ़ी, छाकाणि त हिन जो तालुक़ु सिंध सां आहे, कराची सां आहे ऐं हुतां हुननि जो तालुक़ु आहे। मेंबर क़ौमी असम्बली आहिनि। गज़ाला साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। गज़ाला साहिबा, एक तो साल 2022 शुरू हो गया, साल 2021 की अगर हम बात करें तो आपके ख्याल में कोरोना से हट के सियासी मामलात के हवाले से और ओवरऑल आवाम को रिलीफ देने के हवाले से साल 2021 तहरीक इंसाफ के लिए कैसा रहा? देखिए, आप कह रहे हैं कि कोरोना को एक तरफ नहीं रखा जा सकता क्योंकि कोरोना उसका हिस्सा है पिछले साल का। तो कोरोना तो एक ऐसी बीमारी और वबा थी जो पूरी दुनिया पे फैली, जिसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पर भी है, पूरी दुनिया की इकॉनमी पे हुआ और उसको अलग नहीं किया जा सकता, किसी और खाने में रख के बात नहीं की जा सकती। क्योंकि सबसे ज़्यादा बेहतरीन तौर पर कोरोना को हैंडल किया है जिन मुल्कों में, उनमें पाकिस्तान का नाम सर फहरिस्त आता है। तो पाकिस्तान की हुकूमत को इसका फिर वो भी जाता है, सेहरा भी बांधा जाएगा और उनको शाबाश भी देनी चाहिए कि इतने मुश्किल हालात में जहाँ इकॉनमी भी आपकी जो है वो नीचे थी और बहुत मुश्किलात का सामना था, उसके बावजूद एक्सपोर्ट बढ़ा। उसके बावजूद जो है वो बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए गए सिंध के अंदर, सिंध के हवाले से, जिसके अंदर अभी जो लेटेस्ट वो चीज़ हुई है वो ग्रीन लाइन हुआ है। फिर सर्कुलर रेलवे के बारे में बहुत अरसे से बात होती रही है, उसको अमली जामा पहनाया जा रहा है। फिर K4 का जो मंसूबा है पानी का, जो कि कराची जो है वो खाना जंगी का शिकार हो सकता है और बहुत सारे इलाक़ों में लड़ाइयाँ और झगड़े जो हैं वो पानी की वजह से भी हो रहे हैं। तो उसको हल करने के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो फंड्स कराची के लिए रखे थे उसमें से इसको भी रखा गया। नाले जो कि बहुत कहने को नाले हैं मगर उनकी वजह से पोल्यूशन है, उनकी वजह से क्लॉगिंग है, रुकावट है और बंद हो जाते हैं नाले, तो उसकी वजह से बारिशों में पानी उबल के आ जाता है, लोगों के घर जो हैं वो पानी के ज़ेरे आब आ जाते हैं। अब इतना बड़ा एक कॉस्मोपॉलिटन शहर कराची, जिसके अंदर ये बेसिक फैसिलिटीज़ भी फराहम ना की गई हों जो सिंध का हिस्सा हो जी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़े ज़ोम से कहती है कि 18वीं तरमीम जो है उसके अलावा और कुछ नहीं होना चाहिए, और वो फेडरल गवर्नमेंट के साथ बहुत सारी चीज़ों में हाथ बटाने को भी तैयार नहीं है। सिंगल नेशनल करिकुलम जो है वो एक हमारे लिए, मेरे ख़्याल में उसका भी एक ताज पहनना चाहिए, क्योंकि ये कितनी बड़ी कोशिश है जिसमें 400 स्पेशलिस्ट एजुकेशन के पूरे पाकिस्तान से इन्वॉल्व किए गए और उनको उस नए दरस व तदरीस के प्रोग्राम जिसके अंदर मदरसे भी शामिल होंगे उसमें इन्वॉल्व किया गया। वरना इससे पहले 2006 में सिर्फ 30 या 40 लोग थे जिनका ताल्लुक़ सिर्फ पंजाब से था और वो एजुकेशन पॉलिसी बना रहे थे। अच्छा गज़ाला साहब, आपने जो अभी चीता अहम नुकात बताए हैं, जो आपने बताया कि तहरीक इंसाफ ने सिंध में इकदाम उठा रहे हैं, लेकिन सिंध हुकूमत ने एक शिकवा किया, आपको याद होगा कि 6 माह पहले 8 अरब का ऐलान किया गया, जिसको कहा कि इंस्टॉलमेंट में देंगे, पब्लिक पार्टनरशिप के तहत देंगे। वो मामला हल नहीं हुए। बकौल सिंध हुकूमत हमें 1 रुपया भी नहीं मिला। हमारा NFC के तहत जो हमारा हिस्सा है वो हमें 1 रुपया भी नहीं मिला। तो आप नहीं समझते कि सिर्फ ऐलानात तक हद तक मामला हैं या प्रैक्टिकल भी हो रहे हैं? 1 रुपया तक तो नहीं मिला की बात नहीं है। उन्होंने कहा हमें जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिला, मगर बात यह है कि जब भी इनको मिला इन्होंने उसको करप्शन के तौर पे इस्तेमाल किया, तो उसका अपनी जेबें भरी। आप देखिए ना, हर चीज़ तो आंखों से नज़र आती है। जब कोई डेवलपमेंट प्रोग्राम या प्रोजेक्ट होता है तो वो आंखों से नज़र आ जाता है। अभी जो सखर का जो बन रहा है, हाईवे जो बन रही है, बाईपास, वो भी फेडरल गवर्नमेंट ने इंटरवेंशन की है तो बनेगा।
پھر یہ جن باتوں کے بارے میں بہت شور مچاتے ہیں وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے ہی سندھ میں بنی ہے. NICVD دیکھ لیجئے, جس کے لیے کہتے ہیں NICVD ہمارا, NICVD سندھ کا حصہ ہے. فل فلیج کریڈٹ ان کا نہیں ہے, اس میں عام لوگوں نے, بڑے بزنس مین نے بھی اس میں کنٹریبیوشن کیا. پارلیمنٹ میں اعتراض نہیں کیا کہ پارلیمنٹ میں تو پی پی والے کہتے ہیں کہ ہم نے سب سے بڑا کارنامہ ہے, علاج کروانے ہمارے پاس آتے ہیں دوسرے صوبوں. بھائی علاج, اگر کوئی ایک چیز موجود ہے جس پہ لوگوں نے, پاکستان کے لوگوں نے خرچہ کیا ہوا ہے, بزنس مین نے کیا ہے, گورنمنٹ کا بھی اس پہ انکلوژن ہے, تو 100% تو گورنمنٹ اس کا سہرا نہیں لے سکتی نا. دوسری چیز یہ ہے کہ آڈٹ نہیں کرتے یہ لوگ, ان کو جو بھی پیسے دیے جاتے ہیں وہ چیزیں ہوتی ہی نہیں. آنکھوں سے نظر آنے والی بات, آنکھوں سے نظر آنے والی چیزوں میں آپ یہ دیکھ لیجئے کہ عام ہسپتال جو گورنمنٹ ہسپتال ہیں, جو کہ سندھ کے اندرون میں ہسپتال ہیں, جن میں میں خود بھی گئی ہوں, وہاں پر تو اللہ معاف کرے کس طرح سے حالات ہیں ہسپتالوں کے, آپ خود دیکھ لیجئے. سارے پاکستان میں, پورے پاکستان میں وہ حالات نہیں جو سندھ میں ہیں. وہاں کا جو روٹی کپڑا اور مکان کا وعدہ کیا گیا تھا عوام سے, اور جو وعدہ کیے ہوئے بھی 50 سال سے اوپر ہو گئے. یہی سوال پی پی سے پوچھتے ہیں, وہ کہتے ہیں اگر آپ پنڈی کے ہاسپٹل جا کے دیکھیں تو وہ بھی تو ایسے ہی ہے نا, تو آپ ہمارے لیے تو انوکھی بات نہیں ہے نا. بالکل نہیں. جب آپ کہتے ہیں کہ جی ہمیں فنڈز ملے, اور آپ کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم جو ہے وہی اس کا حل ہے, پھر آپ جو ہیں, دیکھیے بہت سارے ادارے ایسے ہوتے ہیں جن پہ انیشلی فنڈز ہوتے ہیں, پھر ان کو خود ہی جنریٹ کرنے ہوتے ہیں. کوئی جنریٹ نہیں ہو رہے فنڈز, کوئی چیز ایسی نہیں ہو رہی جس سے بہتری کی طرف چیزیں چلی جائیں. سندھ کے عوام تڑپ رہے ہیں, ترس رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں ایک نئی قیادت آئے, تاکہ وہ جو محکومیت کا جو ایک دور ہے جو جس سے وہ گزر رہے ہیں, مظلومیت کا, جس میں وہ ایک طرح سے غلام بنائے گئے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, اس غلامی کی دور سے عوام نکلنا چاہتے ہیں. لیکن غزالہ صاحبہ, سندھ کی عوام یہ بھی تو کہتی ہے نا کہ تحریک انصاف کو سب سے تیسرا بڑا ووٹ سندھ کی عوام نے تحریک انصاف کو دیا. تحریک انصاف نے بطور وفاقی حکومت سوائے کراچی شہری علاقوں کے دیہی علاقوں میں کیا کیا؟ سوال ہے. دیکھیے ایک مجھے شہر یاد نہیں آ رہا, ادھر ہیلتھ کارڈ بھی فراہم کیا گیا تھر میں, اور کیونکہ وہاں سب سے زیادہ غربت ہے. دیکھیے جہاں پر ہیلتھ کارڈ اناؤنس ہوتا ہے وہ ایک ہر آدمی کے ہاتھ میں کیش آ جاتا ہے, تو وہاں پہ پھر ہاسپٹلز بھی جلدی تعداد میں زیادہ بنتے ہیں, کیونکہ ہاسپٹل کا بھی بزنس اس سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. تو یہ انیشیٹو اس لیے بھی لیا گیا تاکہ وہاں کے عوام کو بہتر صحت کے جو مسائل ہیں ان کا حل بھی مل جائے ساتھ ساتھ. دوسری چیز یہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ صوبے کا سب سے بڑا شہر بھی ہے اور ملک کا سب سے بڑا شہر بھی ہے, اور ایک فائنینشیل ہب بھی. اب اگر آپ تضاد کریں گے اپنے ہی صوبے کے اندر, دو علاقے بنائے ہیں جو کہ سندھ نے بنائے ہیں, سندھ کی حکومت نے بنائے ہیں, کہ ایک رورل سندھ ہے اور ایک اربن سندھ ہے. کیوں نہیں ایک نظر سے نہیں, ہاں وفاق تو ایک نظر سے دیکھ رہا ہے, مگر کیا سندھ کی حکومت اس کو ایک نظر سے دیکھ رہی ہے؟ کیا وہ سوچ رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ رورل سندھ میں بھی ہونا چاہیے؟ کیا عام ہاریوں کے لیے جو بھٹو نے آواز اٹھائی تھی, کیا زرداری کی حکومت نے بھی وہ آواز اٹھائی؟ کیا ہاریوں کو کوئی ریلیف ملا ہے؟ کیا پانی جو ہے وہ صرف وڈیرے اپنے علاقوں میں رکھ لیتے ہیں اور ہاریوں تک نہیں پہنچاتے, پھر نام لگاتے ہیں دوسرے صوبوں کا؟ دیکھیے باتیں جو ہیں نا وہ تو کرنے میں کوئی مشکل کام نہیں ہے, مگر جو آنکھوں سے نظر آ رہا ہے اس کو تو خدا کے واسطے کالا چشمہ نہ پہنائیں کہ وہ نظر ہی نہ آئے. انور سیال صاحب تو کہتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب خود پانی روک رہے ہیں سندھ کا, براہ راست انوالو ہیں. دیکھیے اگر پرائم منسٹر عمران خان کے اوپر, کیونکہ دیکھیں جس کی جو سوچ ہوتی ہے نا وہ اسی طرح کی بات کرتا ہے. پرائم منسٹر کا ویژن بڑا ہے, وہ پورے پاکستان کے ہر لوگوں کو برابر کا سوچتے ہیں, پاکستانی سمجھتے ہیں ہر ایک کو, نہ کوئی سندھی, نہ کوئی بلوچی, نہ کوئی پٹھان, بلکہ پہلے پاکستان. تو جب پہلے پاکستان ہے تو صوبوں کی اپنی اپنی ضروریات ہیں, ان کی اپنی خواہشیں ہیں, ان کی اپنی ڈیمانڈز ہیں, ان کو بھی پورا کرنا ہے, مگر ان کو ضم بھی کرنا ہے ایک نیشنل امبریلا کے نیچے, پاکستان کے جھنڈے کے نیچے. تو ان کو یہ فرقہ واریت کی باتیں اور علیحدگی پسندی کی کبھی کبھی رجحان اور ان باتوں کو, نعروں کو کرنا, میرے خیال میں پاکستان ہی کیا سندھ کے یا بلوچستان کے یا ان الگ الگ صوبوں کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے. صحیح. غزالہ صاحب بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین یہ وٹھندا بریک ہے, بریک کھاں پو غزالہ صاحب سے گال بول جو سلسلہ جاری رکھنا تھے.